الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم صراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور بزرگوں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہر قسم کی تعریف و توصیف، ہر طرح کی حمد و ثنا اور میری اور آپ سبھی حضرات کی ہر قسم کی عبادت بندگی، اور ہماری اور آپ کی ہر ایک ریاضت کی اکیلی اور تنہا مستحق ذات ہے، جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے، اور جس کی بندگی میں ہماری اور آپ کی زندگی کا گزرنا ہماری سب سے بڑی کامیابی ہے، سب سے بڑا کمال ہے، سب سے بڑا کارنامہ ہے، اور آخرت کے لیے سب سے بڑا توشہ اور سامان بھی ہے. حاضرین جمعہ، محرم الحرام کا مہینہ شروع ہوا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی یہ جو شریعت، شریعت اسلامیہ ہے، اس کے مطابق اس مہینے کو کچھ خاص حیثیتیں حاصل ہیں، کچھ فضیلت اسے حاصل ہے، اور وہیں ہمارے اور آپ کے سماج میں، ہمارے اور آپ کے معاشرے میں اس مہینے کے حوالے سے بعض غلط باتیں، بے بنیاد باتیں، جن کو لوگ صحیح سمجھتے ہیں، مانتے ہیں اور ان کا خیال رکھتے ہیں، حالانکہ اسلامی شریعت سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے، ایسی بھی بہت ساری باتیں اس مہینے سے متعلق عام ہیں. آج کی اس مختصر سی گفتگو میں آپ حضرات کے سامنے میں یہی چاہتا ہوں کہ مختصر سے الفاظ میں اس کے شرعی پہلو کون سے ہیں، اور دوسری طرف اس سے متعلق کیا غلط باتیں لوگوں کے درمیان مشہور ہیں یا عام ہیں، ان کی طرف
آپ کی رہنمائی کر دوں تاکہ صحیح اور غلط کا فرق رہے، جو چیزیں صحیح ہیں ہم اور آپ ان کو اپنی زندگی میں اپنا سکیں، اور جو باتیں غلط یا بے بنیاد ہیں ان سے خود کو اور سماج کو بچنے بچانے کی کوشش کرتے رہیں۔ محرم الحرام کا مہینہ اسلامی شریعت کے مطابق اس کی سب سے پہلی شناخت یہ ہے کہ یہ حرمت والے مہینوں میں سے ایک مہینہ ہے۔ سال کے 12 مہینے اللہ تعالیٰ نے جب آسمان و زمین کو پیدا کیا اسی وقت متعین کر دیے تھے، اور 12 مہینوں میں سے 4 مہینے حرمت والے ہیں، احترام والے ہیں، یہ فیصلہ بھی اللہ تعالیٰ نے تبھی کر دیا تھا۔ یعنی ہر قوم کے پاس اللہ تعالیٰ نے جب بھی شریعت بھیجی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہلے دن سے جب آسمان و زمین کو پیدا کیا، جب انسانوں کو نہیں پیدا کیا گیا تھا، تبھی سے یہ فیصلہ کر دیا تھا کہ یہ 4 مہینے حرمت والے ہوں گے، ان کا احترام ہونا چاہیے۔ اور ان کا احترام کیسے کیا جانا چاہیے؟ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بڑے صاف لفظوں میں اس کو بتایا ہے۔ ایک تو یہ بتایا کہ اس مہینے میں جنگ کی، لڑائی کی، جھگڑے کی ابتدا اپنی طرف سے کبھی نہیں کرنی چاہیے۔ نہ مسلمان اس میں کسی جنگ کا ابتدا کر سکتے ہیں، نہ جنگ لڑنے میں پہل کر سکتے ہیں، اور نہ ہی کسی قسم کے جھگڑے اور جھگڑے یا کسی تنازع سے ان کا واسطہ ہونا چاہیے۔ جنگ سے پرہیز کریں، اسلامی شریعت نے اس بات کی تعلیم دی۔ ہاں اگر سامنے والا مجبور کرے، دشمن اگر لڑائی پہ مجبور کرتا ہے تو آدمی کا دفاع، آدمی کو حق ہے کہ وہ اپنا دفاع کر سکتا ہے، لیکن کسی جنگ کی ابتدا نہ کی جائے، اس لیے کہ یہ حرمت والا مہینہ ہے، تو اس میں جنگ و جدال، لڑائی، خون خرابہ یا لوگوں کا، انسانیت کا نقصان ہو، اس سے لوگوں کو پرہیز کرنا چاہیے۔ اسلامی شریعت کے مطابق یہ جو جہاد اسلامی ہے، انسانیت کے لیے رحمت ہے، اس کی بھی ابتدا اس مہینے میں کرنے سے منع کیا گیا۔ اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو یہ بات سکھائی۔ اور دوسری عام تعلیم جو اس مہینے کے احترام کے سلسلے میں اسلام نے ہم اور آپ کو دی ہے وہ یہ کہ فلا تظلموا فیہن انفسکم، کہ تم اپنے نفسوں پر ظلم نہ کرو، اپنے نفسوں پر ظلم نہ کرو۔ کیسے ظلم نہ کریں؟ اسلامی شریعت نے اس کی بڑی تفصیل رکھی ہے۔ ظلم کی بڑی قسمیں، ایک بات تو یہ ہے کہ آپ یاد رکھیں، اپنے نفسوں پہ ظلم نہ کرو، یعنی آدمی خود اپنے آپ پر ظلم نہ کرے۔ آدمی شرک کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کے ساتھ ظلم ہے، لیکن اسی وقت وہ اپنے آپ پر بھی ظلم ہے کہ تمہیں اپنے نفس کو اللہ کا بندہ بنانا چاہیے تھا، تم نے اپنے نفس کو غیر اللہ کے سامنے جا کر ان کا بندہ بنا لیا۔ بندہ اگر اللہ تعالیٰ کے احکام کی خلاف ورزی کرتا ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی، شریعت کی مخالفت کرتا ہے، یہ بھی انسان کا اپنے نفس پر ظلم ہے۔ بندہ اگر کسی بھی قسم کے گناہ کا ارتکاب کرتا ہے، اس کا گناہ خود اس کے اپنے نفس پر ظلم ہے۔ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اور مجھ کو یہ جان دی ہے، یہ زندگی دی ہے، یہ جسم دیا ہے، یہ صلاحیتیں دی ہیں، تاکہ ہم اور آپ ان کا صحیح استعمال کر کے جنت کی طرف جا سکیں۔ آج اگر ہم اور آپ اپنی ان صلاحیتوں کا، اپنے جسم کا، اپنی اس زندگی کا غلط جگہ پہ استعمال کر رہے ہیں، تو اس کے نتیجے میں ہم اور آپ کو اللہ چاہے گا تو جہنم میں جلائے گا۔ تو اس طرح ہم اپنے نفسوں پر ظلم کرنے والے بن جائیں۔ اسلام نے کہا کہ ہم اور آپ کو اپنے نفسوں پر ظلم کرنے سے باز آنا چاہیے۔ فلا تظلموا فیہن انفسکم، اسلامی شریعت کی کسی بھی حکم کی خلاف ورزی اگر ہوتی ہے، تو ایک طرح سے انسان خود اپنے نفس پر ظلم کرتا ہے۔ مفسرین کی تفسیر کے مطابق ایک مفہوم یہ ہے کہ اسلامی شریعت کی مخالفتوں سے بچو۔ ہر حال میں ہم اور آپ کو بچنا، ہر مقام پہ ہم اور آپ کو بچنا ہے، ہر وقت ہم اور آپ کو اللہ تعالیٰ کے نافرمانی سے بچنا چاہیے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس صحابی نے آ کر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے مختلف اوقات پر نصیحت کرنے کا مطالبہ رکھا ہے، صحابہ نے کیا، اور وہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی مرتبہ آگے بڑھ کر خاص نصیحتیں کی ہیں۔ ان پیاری نصیحتوں میں سے ایک نصیحت اللہ کے نبی کی یہ بھی ہے کہ اتق اللہ حیثما کنت، تم جہاں کہیں رہو اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرنے والے بن کر رہو۔ یہ حرمت والے مہینے ہم اور آپ کو یاد دلاتے ہیں کہ ہم اور آپ کو اپنے آپ پر یا اپنے حق میں ظالم بننے سے پرہیز کرنا چاہیے۔ یہ ظلم نفس کا پہلا مفہوم ہے جو اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے ہم اور آپ کو جس سے منع کیا ہے۔
لیکن وہیں بعض مفسرین نے اس کا مفہوم یہ بھی لکھا ہے فلا تظلموا فیہن انفسکم کا مطلب یہ ہے کہ تم اپنے بھائی بندوں پر ظلم کرنے سے پرہیز کرو. حرمت والے ان مہینوں کا احترام یوں ہوتا ہے کہ آپ اور میں اس کا خیال رکھیں کہ ہماری طرف سے ہمارے کسی بھائی کو کسی قسم کی تکلیف نہ پہنچنے پائے, نہ ہماری زبان سے, نہ ہمارے اپنے اعمال سے, نہ ہماری اپنی حرکتوں سے, نہ ہمارے اپنے کسی بھی اقدام سے ہماری طرف سے کسی اور پر ظلم نہ ہو. اللہ تعالیٰ نے اپنے بھائی پر ظلم کرنے کو خود اپنے نفس پر ظلم کرنے سے تعبیر کیا, اور قرآن مجید میں یہ کئی مقامات پہ اس انداز سے اللہ نے حکم دیا ہے کہ تم اپنے بھائیوں کو, مسلمان بھائیوں کو اپنے جیسا بھائی سمجھو, اور ان کے ساتھ معاملہ کرتے ہوئے اپنے آپ کو ان کی جگہ پہ رکھ کر معاملہ کرو. اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو اس بات کا حکم دیا. اہل علم نے لکھا فلا تظلموا فیہن انفسکم کا ایک مطلب یہ بھی ہے کہ آدمی کو اس کا خیال رکھنا چاہیے کہ ان مہینوں کے اندر, ان دنوں کے اندر یا حرمت والے ان ایام کے اندر ہماری طرف سے اپنے کسی مسلمان بھائی کو تکلیف نہیں پہنچنی چاہیے. بھائیو, ہماری اور آپ کی زندگی کا ایک بہت بڑا المیہ یہ ہے کہ ہم اور آپ بہت ساری چیزوں سے پرہیز کرتے ہیں, لیکن یہ جو مسئلہ ہے کہ المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویدی, کامل مسلمان وہ ہے کہ جس کی زبان سے, جس کے ہاتھ سے, اور اہل علم نے لکھا زبان اور ہاتھ کا تذکرہ خاص طور پہ کیا گیا اس لیے کہ بڑی آسانی سے اس سے تکلیف پہنچا دیتا ہے, ورنہ ہر قسم کی تکلیف سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں. آج ہمارے سماج کا ایک بہت بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے لوگوں پر ظلم کے معاملے کو بہت معمولی سمجھ لیا ہے, اور آج یہ بات میں خاص طور پر اس حوالے سے یاد دلانا چاہوں گا کہ آسمانی مصیبتیں جب آتی ہیں, آسمانی مصیبتیں, یہ وبائیں, یہ سزائیں, یہ ساری چیزیں اگر آتی ہیں, ان کے بڑے جو اسباب ہیں ان میں سے ایک اہم سبب روئے زمین پر ظلم اور زیادتی کا عام ہونا ہے. سماج کے اندر اگر ظلم و زیادتی عام ہوتی ہے, معاشرے کے اندر کسی کو تکلیف پہنچائی جاتی ہے, ایک مظلوم بھی اگر پریشان رہتا ہے, اللہ تبارک و تعالی نے اس دنیا کے اندر یہ ضابطہ رکھا ہے کہ ظلم جب عام ہوتا ہے تو اللہ تعالی کی طرف سے سزائیں عام ہوتی ہیں. آج ہم بات کر رہے ہیں ایک وبا سے لڑنے کی, آج ہم بات کر رہے ہیں ایک وبا سے چھٹکارا پانے کی جس نے ہم سے بہت کچھ چھین لیا ہے, جس کی وجہ سے بہت کچھ ہم سے چھن گیا ہے. روزی روٹی چھن گئی, ہماری آزادی چھن گئی, ہمارے اپنے معمولات متاثر ہو گئے, ہم اور آپ ایک طرح کے قیدیوں کی زندگی گزار رہے ہیں. یہ ساری صورتحال اگر ہے تو ان کے اسباب کا خاتمہ ہم اور آپ کو کرنا چاہیے, اور اگر اسباب کا خاتمہ کرنا ہے فلا تظلموا فیہن انفسکم, لوگوں پر ظلم کرنے سے باز آ جاؤ, اور اگر پہلے سے ظلم کرتے آ رہے ہیں آج توبہ کرو, آج توبہ کرو. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی, اگر ایسی کچھ غلطیاں ہیں انسانوں کی, انسان جو غلطیاں کرتے ہیں ان غلطیوں میں سے ایسی کچھ غلطیاں ہیں جن غلطیوں کی سزا آخرت میں دینے کے ساتھ ساتھ دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ ضرور دے گا, ایسی اگر کچھ غلطیاں انسان کرتے ہیں تو دو بڑے گناہ ہیں جن کی سزا آخرت میں بھی ملے گی, آخرت سے پہلے اللہ تعالیٰ دنیا کے اندر بھی اس کی سزا دے گا. اور وہ دو گناہ کیا ہیں؟ اللہ کے نبی نے فرمایا البغی, کہ ظلم کرے تو اللہ تعالیٰ آخرت میں بھی سزا دے گا, لیکن آخرت سے پہلے دنیا کے اندر اللہ تعالیٰ سزا دے گا. اور دوسری چیز رشتے ناتوں کو توڑنا, رشتوں کو ختم کرنا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ دو جرم ایسے, کوئی رشتوں ناتوں کو توڑتا ہے, کوئی کسی پہ ظلم کرتا ہے, اسلامی شریعت یہ بتلاتی ہے کہ یہ دونوں کے دونوں جرم ایسے ہیں کہ آخرت میں تو جو ملنی ہے وہ ملے گی سزا, لیکن اس سے پہلے اللہ تعالیٰ اس دنیا کے اندر اس کو سزا دے گا. بھائیو, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی اس شریعت کی ایک بہت بڑی خوبی ہے کہ یہ شریعت ہم اور آپ کو بتاتی ہے کہ یہاں ایسا کوئی معاملہ نہیں کہ میری عبادت الگ, میری تجارت الگ, میرا گھر الگ, میرا معاشرہ الگ, میری اپنی خواہشات الگ, میری ذاتی زندگی الگ, یہاں ایسا کوئی تصور نہیں. اسلام ہم اور آپ کو یہ بتاتا ہے کہ یاد رکھو, ہم جو بھی کرتے ہیں ہم تنہائی میں کریں, ضروری نہیں کہ اس کی سزا, اس کا وبال ہمیں تنہائی میں ہی ملے. اللہ تعالیٰ علی الاعلان بازار میں ہمیں سزا دلوا سکتا ہے. ہم اگر اپنے گھر میں ظلم کریں ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ سماج میں بدنامی کروائے, یا ہم سماج میں ظلم کریں ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے اثرات ہمارے گھر میں دکھلائے. ہم اور آپ
اپنے دشمن کے ساتھ بھی زیادتی اگر کریں بعید نہیں کہ اللہ تعالیٰ دوستوں میں نفرتیں ڈال دے. اسلامی شریعت ہم اور آپ کو یہ بتاتی ہے کہ یاد رکھو میرے اور آپ کے جو اعمال ہیں یہ ایسا کچھ نہیں کہ میری عبادت الگ ہے میری تجارت الگ ہے، میری عبادت الگ ہے میرے معاملات الگ ہیں، ایسا کچھ نہیں. یہاں سب مل جلا کر اللہ تعالیٰ کی بندگی کا معاملہ ہے. یہاں کوئی چیز پرسنل ہو کر بھی پوری طرح سے پرسنل نہیں ہوتی، ذاتی ہو کر بھی ذاتی نہیں ہوتی، ملے جلے معاملات ہوتے. اس لیے جب کبھی تمہاری اپنی زندگیوں میں آزمائشیں آتی ہیں، وبائیں عام ہوتی ہیں، پریشانیاں آتی ہیں، تکلیفیں آتی ہیں، تو تمہیں یہ دیکھنا چاہیے کہ اس کا وہ کون سا سبب ہے جو میری زندگی میں ہے. اور ہمیشہ ابتدا اپنے آپ سے کرو. آپ اور میں اگر سماج کو دیکھیں گے، 10 اسباب سماج میں نظر آئیں گے اور اس کے بعد ہم اپنے نفس سے غافل ہو جائیں گے کہ ہم سے کیا کوتاہی ہو رہی ہے. نتیجہ کیا ہوگا؟ سماج میں سدھار آ بھی جائے، سماج والوں کو اطمینان مل بھی جائے، ہمیں ملے یہ ضروری نہیں، ہم سے مصیبتوں کا خاتمہ ہو جائے یہ ضروری نہیں. لیکن آدمی ابتدا اگر اپنے نفس سے کرے، ہم اپنے آپ سے اگر کریں ابتدا اور شروعات اپنے آپ سے کریں کہ میں اپنی جگہ پہ دیکھوں کہ میری طرف سے کیا کمزوری غلطی ہو رہی ہے، اگر میں اس کی اصلاح کر لیتا ہوں، سماج کا بھلا ہو کہ برا ہو، لیکن برے سماج میں بھی اللہ تعالیٰ میرے ساتھ ضرور بھلا کرے گا. یہ اسلامی شریعت کی بتائی ہوئی اتنی بڑی سچائی ہے، اتنی بڑی حقیقت ہے کہ قرآن و سنت میں اللہ تعالیٰ نے اسے مقرر بیان کیا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بار بار بیان کیا. بھائیو، اس حرمت والے مہینے کے احترام کا طریقہ یہ ہے کہ فلا تظلموا فیہن انفسکم، کبھی کسی پہ ظلم نہ کرو، کبھی کسی کے ساتھ ناحق برتاؤ نہ کرو. اسلامی شریعت تو یہاں تک بتاتی ہے کہ کسی نے آپ کو یہ گالی دی، آپ نے اس سے بڑی گالی دے دی، تو یہ بڑی گالی دینا بھی آپ کا ظلم ہے. آپ نے ابتدا نہیں کی، آپ نے پہل نہیں کی، آپ تو امن پسند آدمی ہیں، سامنے والے نے آپ کے ساتھ زیادتی کی، لیکن جواب میں آپ نے اگر زیادتی کی اور حد سے آگے بڑھ گئے، اس نے ایک کہی آپ نے دو کہہ دی، اس نے چھوٹی کہی آپ نے بڑی کہہ دی، اس نے جو جملہ کہا آپ نے اس سے بڑا کوئی جملہ کہہ دیا، تو کیا ہوگا؟ اسلامی شریعت کی نظر میں یہ بھی ظلم ہے. تو ظلم یہی نہیں ہے کہ ابتدان آپ کریں، ابتدان میں کروں، ظلم یہ ہے کہ معاملہ کرنے و کرتے ہوئے سامنے والے انسان کے ساتھ برابری کا بھی معاملہ نہ کیا جائے. اسی لیے اسلام نے ہمیشہ یہ کہا ہے کہ آدمی درگزر سے کام لے، یہ سب سے زیادہ اچھا ہوتا ہے. آدمی نظر انداز کر دے، معاف کر دے، بھلا دے، یہ زیادہ اچھا ہوتا ہے. کیوں؟ تاکہ کہیں انجانے میں آدمی ظالم نہ بن جائے. اور ظلم اتنی بڑی، جو اتنا بڑا جرم ہے، اتنی بڑی غلطی ہے کہ اس کی سزا آخرت سے پہلے اللہ تعالیٰ دنیا ہی میں دے دیتا ہے. سبحان اللہ. بھائیو، میں جو بات سب سے پہلے آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ یہی ہے کہ ہم اور آپ حرمت والے مہینوں کے احترام کا اس طرح خیال رکھیں کہ اپنے نفسوں پہ ظلم کرنے سے باز آ جائیں. اس مہینے کو اللہ تعالیٰ نے شہر، اللہ کے نبی نے شہر اللہ کہا، یہ اللہ کا مہینہ. ویسے تو ہر مہینہ اللہ تعالیٰ کا، ہر دن اللہ کا، ہر رات اللہ تعالیٰ کی، لیکن اس مہینے کا خصوصی احترام کر بتانے کے لیے، اس مہینے کی حیثیت کو بڑھا کر بتانے کے لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اسے شہر اللہ کہا، یہ اللہ تعالیٰ کا مہینہ ہے. اس مہینے کی حرمت کا ہم اور آپ خیال رکھیں. حاضرین گرامی، حرمت والے مہینوں کے احکامات، جو تعلیمات آپ نے بارہا سنے ہیں، ان کا اہتمام اور ان کی پابندی کرنے کی کوشش کریں. اور اس مہینے سے متعلق جو غلط باتیں ہمارے سماج میں رواج پائی ہوئی ہیں، ان غلط باتوں سے بھی ہم اور آپ اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں. ایک بات تو یہ ہے کہ لوگ سمجھتے ہیں یہ اسلامی تاریخ کا پہلا مہینہ ہے. یقیناً ہے، آپ جانتے ہیں کہ تاریخ ہجری متعین ہوئی حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں، اور محرم کو پہلا مہینہ شمار کیا گیا، یہ بھی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں. لیکن یہ ہماری تاریخ کا حصہ ہے، ہماری شریعت کا حصہ اس معنی میں نہیں ہے کہ نئے سال کی مناسبت ہم اور آپ منانے کا اہتمام کریں. وہ تاریخ کے اعتبار سے یقیناً اسلامی تاریخ کا پہلا مہینہ ہے، نیا سال ہے جو محرم کی پہلی تاریخ سے شروع ہوتا ہے، لیکن یہ ایسی کوئی مناسبت نہیں کہ جس کو ہم نئے سال کی خوشی کے طور پہ منائیں جیسے لوگ کرتے ہیں. عام طور پر ہوتا کیا ہے، لوگ اکثر و بیشتر ریاکشن پہ جیتے ہیں، رد عمل میں جو سوچتے ہیں. لوگ یہ دیکھتے ہیں کہ بھائی لوگ انگریزی مہینے کا نیو ایئر مناتے ہیں، ہم اسلامی مہینے کا نیو ایئر منائیں گے. یہ مشابہت والی بات، یہ لوگوں کی نقالی کرنے والی بات ہے. اسلامی شریعت کی نظر میں یہ مہینہ نہ تو پہلا مہینہ تھا، نہ یہ ہجری پہلا سال شمار ہوتا تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے رخصت ہو گئے، مسلمانوں کی اپنی تاریخ لکھنے کا یا اپنا سال شروع کرنے کا کوئی وقت متعین نہیں تھا.
حضرت ابو بکر کا زمانہ بھی گزرا، حضرت عمر کا جب زمانہ آیا تو حضرت عمر کا جب زمانہ آیا تب جا کر مسلمانوں نے اپنی تاریخ کو محفوظ رکھنے کے لیے ہجری تاریخ کی ابتدا کی اور محرم کے مہینے کی پہلی تاریخ کو سال کی پہلی تاریخ شمار کیا. یہ ہماری تاریخ کا حصہ ہے لیکن ہماری شریعت کا حصہ نہیں. اور ہم اور آپ کو اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ کسی کی دیکھا دیکھی ہم بھی سال منانے لگ جائیں تو ہوگا کیا؟ وہی شکل کہ وہ لوگ تہوار مناتے ہیں، ہمارے لوگوں نے بھی ان کی دیکھا دیکھی بہت سارے تہواروں کی شکل اختیار کر لی. وہ لوگ بہت سارے رسم و رواج انجام دیتے ہیں، ہمارے اپنے لوگوں نے بھی بہت سارے رسم و رواج اپنا لیے. یہ جو جلوس نکالے جاتے ہیں، یہ جو مختلف قسم کی مناسبتیں، یہ اسی مزاج کی وجہ سے آئی کہ وہ کرتے ہیں ہم بھی کریں گے. اسلام کہتا ہے کوئی کیا کرتا ہے اس سے آپ کا کوئی لینا دینا نہیں، آپ کا ہونا یہ چاہیے کہ اسلام نے ہمیں کیا کرنے کا حکم دیا، کیا نہیں کرنا، کس چیز کے کرنے سے منع کیا، اس کو دیکھ کر ہم اور آپ کرنے نہ کرنے کا فیصلہ کریں. بھائیو، نئے سال کے نام پر کسی قسم کا اہتمام کرنا یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت کا حصہ نہیں ہے. نہ نیو ایئر منانے کی بات ہے، نہ نئے سال کی مبارکباد دینے کی کوئی اصل شریعت اسلامیہ کے اندر ہے، اس لیے اس سے پرہیز کریں. ہاں، ہر رات جب شام ہوتی ہے تو آدمی کو یہ سوچنا چاہیے کہ میری زندگی کی ایک دن ختم ہو گیا. ہر صبح جب طلوع ہوتی ہے تو آدمی کو یہ سوچنا چاہیے شکر اللہ کا کہ اللہ تعالیٰ نے زندگی کا ایک اور دن نصیب کیا. یہ معاملہ سال بھر چلنا چاہیے اور اس مہینے کے اندر بھی وہی معمول انسان کا ہونا چاہیے جسے ہم محاسبہ نفس کہتے ہیں. حاضرین گرامی، یہ ایک اور مسئلہ ہے جو ہمارے سماج کے اندر رواج پایا ہوا. دوسرا ایک اور مسئلہ ہے، وہ ہے اس مہینے کو منحوس سمجھنا شادی بیاہ کے لیے. شادی بیاہ کے لیے منحوس سمجھتے ہیں، خاص طور پر ابتدائی 10 دنوں کو لوگ سمجھتے ہیں کہ شادی بیاہ کے لیے نحوست والے دن ہیں، شادی بیاہ نہیں ہونی چاہیے. بہت سارے لوگ تو ایسے ہیں کہ گھر میں گوشت کھانا بند کر دیتے ہیں. ہمارے سماج کے بعض گھروں کے اندر ماضی قریب تک ہم سنتے تھے، ابھی بھی ہو سکتے ہیں کچھ گھرانے ایسے کہ ان 10 دنوں کے اندر وہ گوشت نہیں کھاتے ہیں، اپنے آپ پر اللہ کی حلال کردہ چیزوں کو حرام کر لیتے ہیں، نیا کپڑا نہیں پہنتے، اچھا کھانا نہیں کھاتے اور اسے سمجھتے ہیں شادی بیاہ نہیں کرتے، اور یہاں تک سمجھتے ہیں کہ شادی بیاہ اگر ان مہینے میں یا ان دنوں میں کی جائے وہ بے برکتی کا سبب بنتے. نہیں، اس کی کوئی اصل نہیں. یہ اللہ تعالیٰ کا جب مہینہ ہے تو خیر و برکت والا مہینہ، عام مہینوں کی طرح یہ بھی مہینہ ہے. اللہ تعالیٰ پر ایمان رکھتے ہوئے شادی بیاہ کرو، اللہ کی دی ہوئی نعمتوں کو کھانے پینے کا اہتمام کرو، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ جو نحوست کا، بے برکتی کا تصور ہے اس سے پیچھا چھڑاؤ. اسلامی شریعت ہم اور آپ کو اس بات کی تعلیم دیتی ہے. حاضرین گرامی، ایک اور غلط بات ہمارے سماج میں رواج پائی ہوئی ہے جس کا یہ پچھلی جو بات ہے اس سے گہرا تعلق ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ مہینہ غم کا مہینہ، یہ مہینہ غم کا مہینہ ہے. حضرت حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت 10 محرم کو ہوئی تھی، تو اس حوالے سے یہ جو ایام ہیں، یہ کربلا کے ایام ہیں، اس کے بعد وفات حضرت حسین کی شہادت کے دن ہیں، اس لیے ان دنوں کے اندر ماتم منانے کا اہتمام ہوتا ہے. حاضرین گرامی، یاد رکھو اسلامی شریعت کے مطابق حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت مظلومیت کی شہادت تھی، وہ مظلوم شہید ہوئے، اور جس کسی نے حضرت حسین کی شہادت میں حصہ لیا، یعنی اس معنی میں کہ ان کو قتل کرنے میں حصہ لیا، وہ اللہ تعالیٰ کے پاس جواب دے گا، ظالم کی حیثیت سے وہ دنیا کے اندر جائے گا. میں نے ابھی بات کی، یہ حرمت والا مہینہ تھا، اس میں ظلم سے باز آنا چاہیے تھا، لیکن ظالموں نے حضرت حسین ابن علی کو شہید کر دیا. لیکن اسلامی شریعت ہم اور آپ کو سکھاتی ہے بڑے سے بڑا حادثہ ہو، بڑے سے بڑا واقعہ ہو، 3 دن سے زیادہ کسی کے غم کو محسوس کر کے ماتم، یعنی ماتم کا مطلب آج کے جیسا ماتم نہیں، اپنے آپ کو غم میں رکھ کر کاروبار سے رکے رہنا، اچھا پہننے، اچھا کھانے سے بچے رہنا، کسی کے بھی انتقال پر زیادہ سے زیادہ 3 دن کی چھوٹ ہے. اور یہ ماتم نہیں ہے جو ہمارے سماج میں ہے، جس کو جو ہے گریبان چاک کرنا، گال پیٹنا، جلوس نکالنا اور سب کچھ کرنا. بھائیو، یہ سارے جو رسم و رواج ہوتے ہیں، ان سارے رسم و رواج کو اسلامی شریعت نے غلط ٹھہرایا ہے. ان رسم و رواج سے بھی اپنے آپ کو بچائیں، اور یہ بات یاد رکھیں،
حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت جس طرح 10 محرم کو ہوئی ہے، ایسے کئی صحابہ کی شہادت سال کے مختلف مہینوں مختلف دنوں کے اندر ہوئی ہے. جب مختلف صحابہ کی مظلومیت کی حالت میں ہوئی شہادت کو ہم کوئی مناسبت سمجھ کر نہیں مناتے ہیں، خصوصی طور پہ صرف حضرت حسین کی شہادت کا ماتم منانے کا اہتمام کرنے کی بات کرنا، یہ دراصل شیعی فکر، شیعہ کی فکر اور شیعہ کے عقائد کا اثر ہے جو میرے اور آپ کے سماج کے اندر ہم کو نظر آتا ہے. ہم اور آپ کو اس سے پرہیز کرنا چاہیے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر والوں سے محبت، یہ دین و ایمان کا حصہ ہے. لیکن اسلام نے یہ سکھایا ہے کہ آل بیت کی محبت بھی اسلامی شریعت کے تابع ہے، اور اسلامی شریعت یہ سکھاتی ہے کسی کی بھی وفات یا کسی کی بھی شہادت پر 3 دن، جب ان کا انتقال ہوا تب سے 3 دن، ہر سال 3 دن نہیں، جب انتقال ہوا تب سے 3 دن تک ان کے فکر یا ان کی جو ہے غم میں ہم اپنے آپ کو یوں رکھیں کہ ہم معمولات زندگی سے کٹے ہوئے ہیں، اچھا کھا نہیں رہے، اچھا پی نہیں رہے، اور اپنے آپ کو بننے سنورنے کا اہتمام نہیں کر رہے. اسلامی شریعت نے 3 دن تک چھوٹ دیے، 3 دن کے بعد کسی قسم کا اہتمام کرنے کی اسلامی شریعت کی نظر میں گنجائش نہیں نکلتی ہے. حاضرین گرامی، مجھے زیادہ کچھ نہیں کہنا ہے، یہی کچھ باتیں، کچھ غلط تصورات لوگوں کے اندر عام تھے اس پر تنبیہ کرنی تھی، اور دوسری طرف حرمت والے مہینے کے احترام کے سلسلے میں ایک پیغام آپ کے سامنے دینا تھا. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے، آپ سبھی حضرات کو، تمام بزرگوں کو اس بات کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم اور آپ جو کچھ کہتے سنتے ہیں سمجھ کر عمل کرنے والے بنیں. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے، ہم سب کے گھر والوں کی حفاظت فرمائے. اللہ تبارک و تعالی اس بیماری کا خاتمہ جلد سے جلد فرمائے، وبا کے اثرات سے اللہ تعالی سب کو محفوظ رکھیں. جو بھی اس میں آزمائے گئے اللہ تعالی ان کے گناہوں کا کفارہ اسے بنا دے، جو انتقال کر گئے اللہ تعالی اس بیماری کو ان کا کفارہ بنا دے، اور ان کے گھر والوں کے لیے اللہ تعالی نعم البدل نصیب فرمائے. اور جو لوگ اپنے کاروبار یا اپنی نوکری کے سلسلے میں متاثر ہوئے اللہ تعالیٰ غیب سے ان کے لیے اسباب مہیا فرمائے، اور ان کے اپنے معاملات کو اللہ تعالیٰ سنبھال دے، سنوار دے. اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.